بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنز، السلام عليكم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو ویورز، ہماری آج کی کلیکشن بالکل مس مت کیجیے گا. آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ویورز کو بہت ہی خوبصورت سی کروشیا میں بیبی ڈریس دکھا رہے ہیں. ہمارے فرینڈس کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری کلیکشن ویڈیو. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن ویڈیو دکھائے جائیں گے، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے جو ہمارے ویورس کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. تو ویورس، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا اور ہماری ویڈیو دیکھیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا. ہم اپنے فرینڈس کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سی کلیکشن ویڈیو دکھائیں گے، خوبصورت سی آئیڈیاز دکھائیں گے جو ہمارے ویورس کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. تو ویورس، بالکل بھی مس مت کیجیے گا. آپ لوگوں کو اسی طرح ہم فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن ویڈیوز دکھائیں گے، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائیں گے جو ہمارے فرینڈس کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت سی بیبیز ڈریس ہیں، بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. آپ لوگوں کو بیبیز بھی ایسے ڈریس پہنیں گے، وہ بھی ان لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کریں گے، بہت ہی پسند آئے گی ہماری کلیکشن. تو لاسٹ تک دیکھیے گا اور ہماری کلیکشن کو شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈز نیبرز بھی ہمارے چینل پہ آئیں، وہ بھی ہمارے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو دیکھ سکیں، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویورز، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور بیل آئیکن کلک کیجیے گا. اور آج کی ویڈیو کیسے لگی کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا. تو ویورز، دیکھ سکتے ہیں یہ پنک کلر میں کتنا خوبصورت ڈریس ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، کتنی خوبصورتی سے یہ بنایا گیا ہے. آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری کلیکشن. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سی ویڈیوز اور کلیکشن دکھائی جاتی ہے، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو کہ یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آتے ہیں. تو ویورز، اسی طرح ہمارے چینل پہ آپ لوگ فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سی کلیکشن ویڈیوز دیکھ سکو گے، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے ہمارے چینل پہ ہمارے فرینڈس کو، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، دیکھیں کتنے خوبصورت سے ڈریس ہیں، وائٹ اینڈ یلو میں دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. یہ ریڈ بھی بہت ہی خوبصورت سا ہے، بہت ہی خوبصورت سے یہ ڈریسز ہیں. ویورز، دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہے ہیں. آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی ہماری کلیکشن. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سے کلیکشن ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائیں گے ہم اپنے فرینڈس کو، جو ہمارے فرینڈس کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. تو ویورز، بالکل مس مت کیجیے گا اور ہماری کلیکشن کو شیئر بھی کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈ نیبرز بھی ہماری فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن آئیڈیاز دیکھ سکیں. تو ویورز، دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے بیبی ڈریس دکھا رہے ہیں ہم آج کے کلیکشن میں ہمارے فرینڈس کو، جو کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. بہت ہی خوبصورت سے یہ کلیکشن دکھائی جا رہی ہے ہمارے چینل پہ. آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آتے ہیں. تو ویورز، بالکل بھی مس مت کیجیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئیکن بھی کلک کیجیے اور اسی طرح ہمارے چینل پہ فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا، جن سے آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سی کلیکشن ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے. تو ویورز، آج کی کلیکشن کیسی لگی کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو مزید خوبصورت سے دکھائی جا سکے. اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی نئی کلیکشن.